اللهم صل على محمد وآل محمد مصطفیٰ کو بھی خدا سے جو ملا دیتے ہیں مصطفیٰ کو بھی خدا سے جو ہاتھ ملا دیتے ہیں مصطفیٰ کو ہی خدا سے جو ملا دیتے ہیں تیرا کعبے چلے آنا سخاوت تیری تیرا کعبے میں چلے آنا سخاوت تیری گھر خدا کا مگر گھر کو خدا دیتے ہیں بیٹھ کر پردے میں جو ہاتھ ملا دیتے ہیں مصطفیٰ